مظاہرے کے قدردان صدر ہمارے قائم مقام چیئرمین محترم شمس انگل صاحب نوازی رسانی صاحب صدیق خان شکزئی صاحب مفتی وزیر صاحب رضوان صاحب اور بلوچستان متحد محاذ کے غیرت مند بازو آپ لوگوں کی سب کی اجازت پر میرے محترم دوستو ہم لوگ جو شروع دن سے ہر وقت احتجاج پر آئے اور بلوچستان کی عوام اور بلوچستان کے لوگوں نے تو خوشی کبھی دیکھا نہیں ہے لیکن بہت افسوس ہے کہ ہمارے قتل عام پر ہمارے قتل پر آج دنیا خاموش ہے آج سارا پاکستان خاموش ہے اور خصوصاً بلوچستان میں جتنے بھی سیاسی پارٹیاں ہیں بڑے بڑے جو لوگ ہیں وہ سارے خاموش ہیں جو مذمت اخبار کی مذمت تک موجود ہیں ہم ان لوگوں کی اس خاموشی کی مذمت کرتے ہیں ان لوگوں نے خاموشی کا روزہ رکھا ہے اور یہ لوگ کسی اور کی غیروں کی پیسوں پر ہمارے دیش میں نفرتیں اور تعصب ڈالتے ہیں ہم ان ہمارے جو حکمران ہیں جو خاموش ہیں ہم ان کی مذمت کرتے ہیں اور یہ جو ہمارے 20 مزدور بھائی تربت اور بلدہ میں شہید ہوئے ان کو اور جتنے بھی شہداء جتنی بھی شہداء ہیں ہمارے ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ان لوگوں کی خاموشی کا مذمت کرتے ہیں وما علینا الا البلاغ